मस्जिद अक्सा के सहन में अचानक क्या निकल आया कि यहूदियों की दौड़ें लग गईं। इजरायली मीडिया ये वीडियो डिलीट करवा रहा है, जल्दी से देख लीजिए। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मस्जिद अक्सा में बढ़ती हुई ज़्यादती की वजह सामने आ गई। आखिर मस्जिद अक्सा के सहन में बरसों पुराना दफन राज उगल दिया। ये देखकर फलस्तीनी मुसलमान सजदा रेज हो गए और इजरायलियों के होश उड़ गए। आखिर ऐसी क्या चीज मस्जिद अक्सा के सहन में नमूदार हुई? आसमान से फरिश्ता, ये हम सब जानते हैं कि इजरायलियों का मस्जिद अक्सा पर अचानक से हमला कर देना वहां मौजूद निहत्थे फलस्तीनी मुसलमानों पर जारियत का मुजाहरा करने का असल मकसद क्या है? कौन सा ऐसा नापाक इरादा लिए इजरायली बार बार मस्जिद अक्सा पर हमलावर होते हैं? शायद बहुत से लोग इस बात से नावाकिफ हों, मगर आज हमारी आज की वीडियो आपके सामने ऐसे चौंकाने वाले राज खोलने वाली है कि शायद आप में से बहुत से लोग ये बात ना जानते हों। हमारी वीडियो आखिर तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में ताबूत सकीना का एक ऐसा राज बताया जा रहा है जिसे सोशल मीडिया से डिलीट करवाया जा रहा है। इससे पहले हम ये वीडियो आगे बढ़ाएं, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। जी तो दोस्तों, जैसा कि 5 रमजान अल मुबारक को इस्राएली फौजियों ने अचानक से मस्जिद अक्सा पर हमला किया और फलस्तीनियों पर जुल्म जबर का पहाड़ तोड़ना शुरू कर दिया था, इसकी वजह सामने आ चुकी है। इजरायलियों का असल मकसद मस्जिद अक्सा को बार बार शहीद करने का इजरायलियों का मकसद क्या है? क्या वो लोग मस्जिद को शहीद करके हैकल सुलेमानी बनाना चाहते हैं, या फिर उनका मकसद ताबूत सकीना की खोज लगाना है? ऐसे बहुत से सवालात सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहे हैं, लेकिन जो वाकया मस्जिद अक्सा के सहन में मौजूदा हालात में पेश आया, उसे देखकर इजरायलियों के होश उड़कर रह गए हैं। उनके सीनों में दफन राज सामने आ चुका है। इजरायलियों ने फलस्तीनी मुसलमानों को मस्जिद अक्सा से बाहर निकालना शुरू कर दिया और मस्जिद अक्सा को खाली करने लगे। इनका मकसद मस्जिद अक्सा की खुदाई करना था और ऐसी कोशिशें माजी में भी बहुत बार की जा चुकी हैं, लेकिन अल्लाह की बेआवाज लाठी उन पर ऐसी पड़ती रही कि ये अब तक अपने नापाक इरादे में कामयाब ना हो सके। इसी सिलसिले में जब इस्राएलियों ने काफी मुसलमान फलस्तीनियों को मस्जिद से बाहर निकाल दिया, कुछ फलस्तीनी वहां से बाहर नहीं निकले। उनमें से एक अबुल हसन नामी बुजुर्ग भी था जो ज्यादातर अल्लाह की इबादत में मशगूल रहता। वो उस वक्त मस्जिद में नमाज में मशगूल था। यहूदियों ने मस्जिद के सहन में खुदाई शुरू कर दी। इन इजरायलियों की असल तलाश ताबूत सकीना है, जिसे वो तलाश करना चाहते हैं। ताबूत सकीना क्या है और इस ताबूत में ऐसा क्या है जिसे यहूदी हासिल करना चाहते हैं? क्या वाकई ही ताबूत सकीना मस्जिद अक्सा के आते में दफन है, और क्या खुदाई के दौरान इजरायली इस ताबूत तक पहुंच गए हैं? दोस्तों, कुछ फलस्तीनी अभी भी मस्जिद अक्सा में मौजूद थे। इजरायली फौजियों ने जब एक गहरा गड्ढा खोदा तो एक ऐसी चीज नमूदार हुई कि सबके होश उड़ गए। अभी इजरायली उसको देखकर संभले ही नहीं थे कि आसमान पर एकदम अंधेरा सा छा गया और ऐसी आंधी चलनी शुरू हुई कि मस्जिद अक्सा के सहन में मिट्टी का तूफान सा आने लगा। एक जोरदार धमाके की आवाज आई और उस गड्ढे से एक जहरीला सांप निकल आया, जिसे देखकर इस्राएली फौजी पीछे हट गए। इस गड्ढे में एक नहीं बल्कि बेशुमार सांप थे और उसके नीचे लकड़ी का एक बक्सा सा दिखाई देने लगा। ये देखकर कई इजराइलियों की आंखें लालच और खुशी से चमक उठी। उन्हें लगा कि वही ताबूत सकीना है। उन्होंने अपनी पिस्तौलों से इन सांपों को मारना शुरू कर दिया एंड उसी वक्त मिट्टी का तूफान उठा कि एक अफरा तफरी से फैल गई। इसी दौरान आसमान पर एक सफेद घोड़ा सा दिखाई दिया जो इस गड्ढे की तरफ तेजी से बढ़ा और आसमान पर बिजली जोर से चमकी कि सबके दिल दहल गए। आधे घंटे बाद कि तूफान थम चुका था, मिट्टी उस गड्ढे में भर चुकी थी, आसमान बिल्कुल साफ हो चुका था। अब वहां ना सांप थे ना ही कोई चीज के अचानक से अबुल हसन की आंख खुल गई। वो पसीने से तर जानमाज पर ही सो रहा था। ये सारा मंजर उसने ख्वाब में देखा था, लेकिन उसे यूं लग रहा था कि शायद ख्वाब के जरिए ये कोई इशारा था जो उसे दिया गया। ताबूत सकीना की असल हकीकत क्या है, ये अब हम आपको बताते हैं। ताबूत सकीना के मुतालिक अक्सर मुफासरीन का कहना है कि ये जन्नत से हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ ही जमीन पर उतारा गया था। ये ताबूत लकड़ी का एक संदूक था।
یہ حضرت آدم علیہ السلام کی آخری زندگی تک آپ کے پاس ہی رہا، پھر بطور میراث ایک کے بعد ایک اولاد کو ملتا رہا، یہاں تک کہ یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو ملا، اور آپ کے بعد آپ کی اولاد بنی اسرائیل کے قبضے میں رہا۔ اور جب یہ صندوق حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مل گیا تو آپ اس میں توریت اور اپنا خاص سامان رکھنے لگے۔ یہ بڑا ہی مقدس اور بابرکت صندوق تھا۔ بنی اسرائیل جب کفار سے جہاد کرتے تھے اور کفار کے لشکروں کی ان کی کثرت اور ان کی شوکت دیکھ کر سہم جاتے اور ان کے سینوں میں دل دھڑکنے لگتے تو وہ اس صندوق کو اپنے آگے رکھ لیتے تھے، تو اس صندوق سے ایسی رحمت اور برکت کا ظہور ہوتا کہ مجاہدین کے دلوں میں سکون اور اطمینان کا سامان پیدا ہو جاتا، اور مجاہدین کے سینوں میں لرزتے ہوئے دل پتھر کی طرح چٹانوں سے زیادہ مضبوط ہو جاتے۔ اور جس قدر صندوق آگے بڑھتا تھا، آسمان سے نصر من اللہ و فتح قریب کی بشارتیں نازل ہوا کرتی اور فتح حاصل ہو جایا کرتی تھی۔ بنی اسرائیل میں جب کوئی اختلاف پیدا ہوتا تھا تو اسی صندوق سے لوگ فیصلہ کرواتے تھے، صندوق سے فیصلے کی آواز اور فتح کی بشارت سنی جاتی تھی۔ بنی اسرائیل اس صندوق کو اپنے آگے رکھ کر اور اس کو وسیلہ بنا کر دعائیں مانگتے تھے، تو ان کی دعائیں مقبول ہوتی اور بلاؤں کی اور وباؤں کی آفتیں ٹل جایا کرتی تھیں۔ الغرض یہ صندوق بنی اسرائیل کے لیے تابوت سکینہ، برکتوں اور رحمت کا خزانہ اور نصرت خداوندی کے نزول کا نہایت مقدس اور بہترین ذریعہ تھا۔ مگر جب بنی اسرائیل طرح طرح کے گناہوں میں ملوث ہو گئے اور ان لوگوں میں سرکشی اور عصیان کا دورہ ہو گیا تو ان کی بدعمالیوں کی نحوست سے ان پر خدا کا یہ غضب نازل ہو گیا کہ قوم عمالقہ کے کفار نے ایک لشکر جرار کے ساتھ ان لوگوں پر حملہ کر دیا۔ ان کافروں نے بنی اسرائیل کا قتل عام کر کے ان کی بستیوں کو تلاش کر ڈالا، عمارتوں کو توڑ پھوڑ کر سارے شہر کو تہس نہس کر ڈالا، اور اسی متبرک صندوق کو بھی اٹھا کر لے گئے اور اس مقدس صندوق کو نجاستوں کے کوڑے خانے میں پھینک دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے 4 فرشتوں کو مقرر فرما دیا جو اس مبارک صندوق کو بنی اسرائیل کے نبی حضرت شمویل علیہ السلام کی خدمت میں لائے۔ اس طرح پھر بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی نعمت دوبارہ ان کو مل گئی، اور یہ صندوق ٹھیک اس وقت حضرت شمویل علیہ السلام کے پاس پہنچا جب آپ نے طالوت کو بادشاہ بنا دیا تھا، اور بنی اسرائیل طالوت کی بادشاہی تسلیم کرنے پر تیار نہیں تھے، اور یہی شرط ٹھہری تھی کہ مقدس صندوق آ جائے تو ہم طالوت کی بادشاہی تسلیم کر لیں گے۔ چنانچہ صندوق آ گیا اور بنی اسرائیل طالوت کی بادشاہی پر رضا بند ہو گئے۔ قرآن مجید میں خداوند قدوس نے سورہ بقرہ میں اس مقدس صندوق کا تذکرہ فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، اور ان سے ان کے نبی نے فرمایا، اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ آئے تمہارے پاس تابوت جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کا چین ہے اور کچھ بچی ہوئی چیزیں ہیں، معزز موسیٰ اور معزز ہارون کے ترکے کی، اٹھا کے لائیں گے اسے فرشتے، بے شک اس میں بڑی نشانی ہے تمہارے لیے اگر ایمان رکھتے ہو۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 248۔ اس مقدس صندوق میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور ان کی مقدس جوتیاں، اور حضرت ہارون علیہ السلام کا امامہ، حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی، توریت کی تختیوں کے چند ٹکڑے، کچھ من و سلوہ، اس کے علاوہ انبیاء اکرام کے علیہ السلام کی صورتوں کے حلیہ وغیرہ سب سامان تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے تک اس تابوت کو رکھنے کے لیے کوئی خاص انتظام نہیں تھا، اور اس کے لیے پڑاؤ کی جگہ پر ایک الگ خیمہ لگا دیا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اللہ کا گھر بنانا شروع کیا جو عین اس مقام پر ہے جہاں آج مسجد اقصی موجود ہے، لیکن یہ عالی شان گھر آپ کے گھر حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد میں مکمل ہوا، اور اس کو یہودی ہیکل سلیمانی کے نام سے پکارتے ہیں۔ اس گھر کی تعمیر کے بعد تابوت سکینہ کو یہاں پورے احترام کے ساتھ رکھ دیا گیا، اور اس طرح یہ مقام یہودیوں کا مقدس ترین مقام بن گیا۔ بعد کے زمانے میں ہونے والی جنگوں نے اس ہیکل کو بہت نقصان پہنچایا، لیکن بابل کے بادشاہ بخت نصر نے اس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا اور آگ لگا دی۔ وہ یہاں سے مال غنیمت کے ساتھ ساتھ تابوت سکینہ بھی لے گیا تھا۔ اس تباہی کے نتیجے میں آج اصل ہیکل کی کوئی چیز باقی نہیں ہے۔ تابوت سکینہ کہاں ہے؟
ان تمام تباہیوں کے نتیجے میں تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا اور اس کا کوئی نشان نہیں ملا۔ آج بھی بہت سارے ماہرین آثار قدیمہ اور خصوصاً یہودی مذہب سے تعلق رکھنے والے ماہر اس کی تلاش میں لگے ہوئے ہیں تاکہ اس کو ڈھونڈ کر وہ اپنی اسی روحانیت کو واپس پا سکیں جو کبھی ان کو عطا کی گئی تھی۔ تابوت سکینہ کی موجودہ جگہ کے بارے میں مختلف لوگ قیاس آرائیاں کرتے رہتے ہیں۔ اس پر انگریز، عیسائیوں اور یہودیوں نے بڑی ریسرچ کی ہے، لیکن حتمی طور پر سارے ایک نقطے پر نہیں آ سکے۔ وہاں بیت المقدس میں کھدائی کرتے رہتے ہیں۔ یہ وہی محل ہے جہاں حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کی مدد سے بنایا تھا۔ اس کی بنیادوں کو آج بھی ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کو ہیکل سلیمانی بھی کہتے ہیں، لیکن ہر بار ہی اسرائیلیوں کو منہ کی کھانی پڑتی ہے۔ اللہ مسجد اقصی اور بیت المقدس کو اسرائیلی اور یہودیوں کے ناپاک ارادوں سے محفوظ رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ ہمارے پاس بہت سارے ای میلز اور میسج آ رہے تھے کہ ہمیں شوگر کی دوائی بتائیے۔ تو اگر آپ کو شوگر کی بیماری ہے یا دھات کی بیماری ہے یا مردانہ طاقت سے ریلیٹڈ کوئی بھی بیماری ہے تو ہمارے پاس ان سب بیماریوں کی دوائی موجود ہے، جس سے آپ کی بیماری گارنٹی سے جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ آپ کو صرف یہ دوائی ایک باری منگانی ہوگی، ایک بار سے ہی آپ کی دوائی سے آپ کی جو بیماری ہے وہ جڑ سے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ہمارے جو عالم ہیں انہوں نے اس دوائی پر پڑھائی کی ہے، وظائف کیے ہیں۔ تو اگر آپ دوائی منگوانا چاہتے ہیں تو ہم کوریئر سے آپ کے پاس دوائی بھیج دیں گے۔ دوائی کے پرائس بھی زیادہ ہائی نہیں ہیں۔ دوائی منگوانے کے لیے آپ اسکرین پر دیے گئے نمبر پر واٹس ایپ کر کے دوائی آرڈر کر سکتے ہیں، اور زیادہ جانکاری کے لیے آپ واٹس ایپ پر میسج کریں۔